اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا آج کا ٹاپک ہے سیونگ فنکشن۔ اس ٹاپک میں کین صاحب کہتے ہیں کہ جب انکم بڑھتی ہے تو سیونگ بڑھتی ہے، اور جب انکم ڈیکریز ہوتی ہے تو سیونگ ڈیکریز ہوتی ہے۔ ایوریج پروپینسٹی ٹو سیو، اس کے اندر یہ بتا رہے ہیں کہ سیونگ کو ڈیوائڈ کریں گے جب ٹوٹل انکم سے، تو اس کا ایوریج آ جائے گا ٹوٹل سیونگ ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل انکم، ان کا ایوریج۔ ان دونوں کے سیونگ اور انکم کے ریلیشن کو ایوریج پروپینسٹی ٹو سیو کہتے ہیں۔ اسی طرح آ جاتے ہیں مارجنل پروپینسٹی ٹو سیو، اس کے اندر کیا کرتے ہیں، ایک سال کی مدت میں جو مارجن ہو، جو چینجز آئے ہماری سیونگ میں، اس کو مارجنل پروپینسٹی ٹو سیو کہتے ہیں۔ اب ادھر چارٹ میں دیکھ لیتے ہیں کہ یہ 50 ڈیوائڈیڈ بائی 200 مائنس 20 ڈیوائڈیڈ بائی 100، یہ چینج انہوں نے اسی کا جو 30 ڈیوائڈیڈ 100 آ گیا، ان کا مارجنل پروپینسٹی ٹو سیو آ گیا۔ یہ کیسے آیا، مطلب وہ پچھلے سال کی جو سیونگ انکم تھی اور اس سال کی جو سیونگ انکم، اس سے انہوں نے مارجن نکال لیا۔ اب یہ گراف بنا ہوا ہے، گراف میں یہی کہ وائی ایکسس پہ سیونگ ہے، کنزمپشن ہے، اور ایکس ایکسس پہ نیشنل انکم ہے۔ اس گراف میں یہ جو ای پوائنٹ ہے، یہ بتا رہا ہے جب جب انکم تھی 150 تو اس کی جو ایکسپنس تھے وہ 170 تھے، جس کی وجہ سے مائنس 20 شو ہو رہا ہے پوائنٹ۔ اور بی پوائنٹ میں یہ بتا رہے ہیں کہ 200 ان کی انکم ہے اور 200 ان کی کنزمپشن ہے، اسی وجہ سے بی پوائنٹ زیرو پہ لائے کر رہا ہے، یعنی کہ ان کی نہ ہی سیونگ ہے، ان کی سیونگ بالکل بھی نہیں، زیرو سیونگ۔ اور سی پوائنٹ پہ جہاں ان کی انکم ہے 250 اور ان کی کنزمپشن ہے 225، تو یہ سیو کر پا رہے ہیں، سیونگ ان کی ہے 25 روپیز۔ اسی طرح پوائنٹ ڈی میں، پوائنٹ ڈی میں ان کی انکم ہے 300 اور جو کنزمپشن ہو رہی ہے 245، اور سیونگ کر رہے ہیں 55۔ مطلب یہ جب انکم بڑھتی جا رہی ہے تو سیونگ بھی بڑھتی جا رہی ہے، کنزمپشن بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جب انکم بڑھتی ہے تو کنزمپشن بھی بڑھتی ہے، لیکن سیونگ بڑھنا انسان کی خواہش ہے، اگر وہ چاہے تو سیونگ اس کی بڑھے گی، اگر وہ نہیں چاہے تو اس کی سیونگ نہیں بڑھے گی۔ سیونگ کا فنومینا تھوڑا ڈفرینٹ ہے، اگر وہ سارے پیسے خرچ کر دے اس کی مرضی، لیکن سیونگ جب تک وہ چاہیں گے تو ہوگا۔ جیسے کہ لوگوں کی چاہت ہوتی ہے کہ وہ اپنا فیوچر میں گھر بنائیں، جس کی وجہ سے وہ سیونگ کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم انویسٹ کریں جس کی اگلے بزنس میں، اس کی وجہ سے وہ سیونگ کرتے ہیں، یا بچوں کی شادیاں کرنی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے سیونگ کرتے ہیں۔ اگر نہ چاہیں تو سیونگ نہیں کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔